बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौसमी नज़ला ज़ुकाम और बुखार के लिए 14 से 15 अदद लौंग लें और उनको पानी में उबालें और इसके बाद उस बर्तन के ऊपर बारीक कपड़ा रख कर उसकी भाप लें। ऐसा करने से नज़ला ज़ुकाम ख़त्म हो जाएगा। मसाने की कमज़ोरी हो या मैदे में जलन हो तो निहार मुँह दही में इसबगोल का छिलका डालकर खा लिया करो। ये आपकी तकलीफ़ गायब कर देगा। अंजीर खाओ, जोड़ों का दर्द गायब हो जाएगा। रोटियों के डिब्बे में लौंग रख देने से रोटी नरम हो जाएगी। जल्दी सोना और जल्दी उठ जाने से बुढ़ापा देर से आता है और तवील ज़िंदगी और जवान नज़र आते हैं। तंग जीन्स का इस्तेमाल ना करो, चहलकदमी ज़रूर किया करो। अदरक वाली चाय ज़रूर पिएं। आयरन की कमी को बढ़ाने के लिए गोभी और पालक का इस्तेमाल किया करें। इंसानी जिस्म में मौजूद नमक का तेज़ाब इस कदर तेज़ होता है कि वो स्टील को भी पिघला सकता है। रोज़ाना इलायची वाला दूध पीने से आपका हाजमा बेहतरीन हो जाएगा। पुरानी कब्ज़ भी दूर हो जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब भी कोई इंसान सदका करता है तो वो 70 शैतानों के जबड़े तोड़ता है। रोज़ाना कच्ची अदरक खाने से बढ़ती हुई उम्र छुप जाती है और चेहरा जवान दिखाई देता है। दायमी कब्ज़ वाले मरीज़ जब भी अमरूद को देखें तो देखते ही चूम लें। सब अद्वियात छोड़कर सिर्फ अमरूद खाना शुरू कर दें, दायमी कब्ज़ से निजात मिल जाएगी। 3 चीज़ें भाई को भाई का दुश्मन बना देती हैं: ज़र, ज़न, ज़ुबान और ज़मीन। अमरूद पर थोड़ी सी अजवाइन लगाकर खाओ। सर घूमना, आंखों के आगे अंधेरा आना वगैरह भी ठीक हो जाएंगे। एक कहावत है कि आप जब चाहो दूर जा सकते हो, मगर जब चाहो आप वापस नहीं आ सकते। लीमू के छिलके ज़ाया ना करें, जमा करें और वॉशिंग मशीन में डाल दें और मशीन को चला दें। सारी जमी हुई मैल निकल आएगी। शादी की बंदिश को जड़ से ख़त्म करना है तो रोज़ाना 100 मरतबा या लतीफ़ व अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ें। इंशाअल्लाह बंदिश टूट जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद बालों को उखाड़ने से मना फरमाया कि वो मोमन का नूर है। हम जितने खुश रहेंगे हमको उतनी ही नींद की कम ज़रूरत पेश आएगी। चेहरे के दाग धब्बे दूर करने के लिए लीमू का अर्क लगाया करो। भेड़ के दूध में शहद डालकर चेहरे का मसाज करने से चेहरा गोरा हो जाता है और झुर्रियाँ मुस्तकिल तौर पर ख़त्म हो जाती हैं। अगर आप अपना मकसद वक्त से पहले दूसरों को बता दें तो आपकी मोटिवेशन कम हो जाएगी और आपकी कामयाबी के चांस कम हो जाएंगे। सफ़र करने से दिल के दौरे और डिप्रेशन का ख़तरा कम होता है। ख्वाब में बालों में कंघी करना खुशी मिलने और नफ़ा हासिल करने की निशानी है। हाथों में पिलाहट नज़र आने लगे तो जिस्म में आयरन की कमी को वाज़िया करता है। ऐसे में केले ज़्यादा इस्तेमाल करें। अगर दांत टेढ़े हो गए हैं तो दांतों पर रोज़ाना मसवाक किया करें, दांत सीधे हो जाएंगे। सोने से कबल नीम गर्म पानी पी लेना गुर्दों को साफ़ कर देता है। माल्टा खाने से इंसान जिस्मानी बीमारियों से महफूज रहता है। दूध में छोटी मक्खी का शहद डालकर पीने से चेहरे की शादाबी तकरीबन 80 साल तक बरकरार रहेगी। जानबूझकर चींटियों और ज़मीन पर रेंगने वाले जानवरों पर पाँव रखने से रिस्क तंग हो जाता है।
قبلہ شریف کی طرف منہ کر کے تھوکنے سے رزق کی تنگی ہوتی ہے۔ سر کے نیچے ہاتھ رکھ کر سونے سے نیند جلدی آ جاتی ہے۔ سبز رنگ غور سے دیکھنے سے آپ کی نظر تیز ہو جائے گی۔ سفید رنگ کے کپڑے پہنا کرو، کیونکہ سفید رنگ کے کپڑے پہننے سے شخصیت میں نکھار آ جاتا ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے رنگ سانولا ہو جاتا ہے۔ کرکٹ کھیلنے سے قد بڑھ جاتا ہے۔ پاپ کارن صحت مند ترین چیز ہے۔ یہ ہڈیوں اور دانتوں کے لیے بہترین ہے۔ ناخن پر لیموں کے چھلکے رگڑ دو، ناخن مضبوط ہو جائیں گے۔ دن میں 5 مرتبہ آہستہ اور گہری سانس لینے کی کوشش ضرور کریں۔ اس سے دماغ پرسکون ہو جاتا ہے۔ جس گھر میں سانپ بچے پیدا کر دے وہاں مصیبتیں زیادہ آتی ہیں۔ صبح کو جلدی چلنے سے دل کی بیماریاں قریب نہیں آتی۔ بار بار پیشاب کی حاجت ہوتی ہے تو ایک چٹانک بھنے ہوئے چنے کھا کر اوپر سے تھوڑا گڑ کھا جائیں۔ 2 ہفتے لگاتار کریں، پیشاب کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بوڑھے لوگ زیادہ دن تک استعمال کریں۔ جس عورت کی عمر 35 سال ہو اس کو چاہیے کہ وہ مالٹے کا رس اور چقندر زیادہ سے زیادہ کھا لے۔ ٹانگوں پر تیل لگانے سے بدن کی خشکی دور ہو جائے گی۔ جن لوگوں کو ہمیشہ بلغم کی شکایت رہتی ہو وہ بینگن کی سبزی پکا کر کھائیں۔ روزانہ 4 کھجوریں کھا کر کمزوری سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اگر اپنا وزن بڑھانا ہے تو کم از کم 5 کیلے کھائیں اور اوپر سے نیم گرم دودھ پی جائیں۔ یاد رکھیں ملک شیک نہیں بنانا۔ کمزور ہاضمے والے افراد کیلا کھانے سے گریز کریں۔ دوپہر کے وقت 1 گھنٹے کی نیند دماغی امراض سے تحفظ دیتی ہے۔ شادی میں کیسی بھی رکاوٹ ہو، نماز عشاء کے بعد اول و آخر 11 بار درود شریف اور 1 مرتبہ سورہ مریم کی تلاوت کرو۔ مقصد پورا ہونے تک یہ عمل ضرور کرو۔ قیامت کے چند ہولناک نشانیاں۔ عورت لباس پہن کر بھی ننگی نظر آئے گی۔ زنا آسان ہوگا اور نکاح مشکل ہو جائے گا۔ بیوی اپنے شوہر کی نافرمانی کرنے لگے گی۔ عورتیں اپنے بال چھوٹے رکھیں گی۔ لوگ روزہ رکھ کر پھر توڑ دیں گے۔ مرد حضرات عورتوں والا فیشن اپنائیں گے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ بندہ اس وقت پریشان ہوتا ہے جب آپ 10 بجے تک سوتے نہیں اور سورج طلوع ہونے سے پہلے جاگتے نہیں؟ کچا لہسن یا کچا پیاز کھانے سے منہ میں بدبو آنے لگتی ہے۔ ادرک کا ٹکڑا چبا کر کھانے سے انشاءاللہ بدبو ختم ہو جائے گی۔ زیادہ تیز گرم چائے پینے سے گلے کے کینسر کا خدشہ تیزی سے لاحق ہوتا ہے۔ پانی میں عرق گلاب ملا کر چہرہ دھو لیا کرو۔ بدبو چہرہ ہمیشہ جوان جیسا دکھائی دینے لگے گا۔ 80% دنیا کی آبادی ایسی ہے جنہوں نے کبھی جہاز پر سفر ہی نہیں کیا۔ معدے کو زندگی بھر تندرست رکھنا ہے تو کھانے کے بعد گڑ کھا لیا کرو۔ جو پھولوں کو زیادہ سونگھتا ہے اس کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ جن کے پاؤں میں زخم ہو جاتے ہیں وہ روزانہ پھول گوبھی کو کچا استعمال کر لیں۔ انشاءاللہ زخم ٹھیک ہو جائیں گے۔ پودینے کا قہوہ بلغم کو ختم کرتا ہے، متلی اور قے کو دور رکھتا ہے۔ روزانہ 7 دانے کشمش کے رات کو پانی میں بھگو دیں اور نہار منہ کھا جائیں۔ اوپر سے دودھ پی جائیں۔ یہ ایسا الرجی ڈرنک ہے
کہ ہفتے میں گھوڑوں جیسا طاقت دیتا ہے اور قوت مدافعت میں اضافہ کرتا ہے۔ کمر کا درد ہو تو جوتا ایڑی والا مت پہنیں، بلکہ چھوٹا جوتا پہنیں۔ سونے کے لیے باریک تکیہ رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ تھینکس فار واچنگ۔